الحمد لله وقفا الصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وأحمد المجتبى وعلى آله الأتقياء وأصحابه الأصفياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليكم صورت آل عمران آیت نمبر چواریس اس کا ہم ابھی ترجمہ اور تفسیر سیکھیں گے تو فرمایا ذالی الْغَيْبِ امباغلوحی رئی یہ غیب کی خبریں ہیں ہم بھیجتے ہیں آپ کی طرف وَمَا امت لَدَيْهِمْ اور آپ ان کے پاس نہیں تھے ادی القون اقلامہ جب وہ اپنی کلمے ڈالنے لگے اَيُّهُمْ یکفر مَرْيَمْ مریم کہ کون مریم کی کفالت کرے گا وَمَا كُمْتَ لَدَيْهِمْ اِذْ يَخْتَسِمُونَ اور آپ ان کے پاس نہیں تھے جب وہ جگر رہے تھے سیدہ مریم سلام اللہ علیہ کا ذکر چل رہا ہے ان کی والدہ نے منت مانی کہ جو کچھ میرے پیٹ میں ہے وہ میں اللہ کے لیے آزاد کروں گی اب یہ منت جب مانی تو بچی پیدا ہوئی حسرت کا اظہار کیا اس بچی کو لے کر بیت المقدس میں تشریف لائیں اور بیت المقدس کے جو زماں بیٹھے تھے جو بیت المقدس کے انتہائی مخلص اور معزز لوگ تھے وہ وہاں موجود تھے ان کے سامنے اپنی بات کا اظہار کیا کہ میں نے یہ منت مانی تھی کہ میرے پیٹ میں جو کچھ ہے وہ میں اللہ کے دین کے لیے وقف کر دوں گا وقف کر دوں گی اب میں نے یہ بچی جنی ہے اور بچی میں وقف کرنا چاہتی ہوں تو کون ہے اب کون ہے جو اس کی پرورش کرے تو چونکہ وہ سیدہ مریم حضرت عمران کی بیٹی تھی حضرت عمران وفات پا چکے تھے بیت المقدس کے امام تھے اور بچی کی منت یہ تھی کہ یہ بچی میں اللہ کے دین کے لیے وقف کروں گی جی تو بات ہے کہ لوگوں نے سمجھا کہ یہ بہت بڑی بابرکت بچی ہے اس لیے سب آپس میں گفتگو کرنے لگے کہنے لگے کہ میں پالوں گا ایک نے کہا میں پالوں گا دوسرے نے کہا میں پالوں گا تیسرے نے کہا میں پالوں گا سب اس کو سعادت سمجھنے لگے اور ہر ایک اپنا اپنا دلیل دینے لگے کوئی کہتا ہے کہ میں اس کا ماموزاد ہوں کوئی کہتا ہے کہ میں اس کا مامو ہوں اس کا خالو ہوں سب اپنی اپنی دلیل دینے لگے کہ اس بچی کے پالنے کا حق مجھے زیادہ پہنچتا ہے تو اللہ رب العالمین اسی بات کی طرف اشارہ فرما رہے رالکم انباغی الغیب نوحی رہی <اللہ> کہ یہ غیب کی باتیں ہیں جو ہم آپ کو بتلا رہے ہیں کیونکہ یہ جو بات کہ مریم کی پرورش کون کرے گا اس وقت جو جھگڑا ہوا اس وقت جو ان کا آپس میں جھگڑے کو نمٹانے کے لیے قرآن اندازی کا معاملہ ہوا آپ ان کے پاس نہیں تھے اور آپ نے کوئی تاریخ کی کتاب پڑھی نہیں آپ کے پاس کوئی ایسا مواد پہنچا نہیں کہ آپ اس سے پڑھیں ابو اب پڑھے لکھے آپ نہیں تھے امی محض تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کسی نے بتلایا نہیں اب ایک ہی راستہ بچ گیا وہ ہے اللہ کی طرف سے بتلانا اور اللہ تعالیٰ وہی کے ذریعے بدلاتے ہیں اور وہی اللہ کی نبیوں پر آتی ہے غیر نبی پر نہیں آتی یہ پہلے کل ہم پڑھ چکے ہیں کہ ملیکہ جو بطور وہی کے کسی سے گفتگو کرتے ہیں وہ صرف مرد نبی ہوتے ہیں کسی اور سے بات نہیں کرتے اب ملیکہ نے یہ بات بدلائی ملیکہ کو اللہ نے فرمایا تو یہ وہی کا آنا اس بات کا دلیل ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اللہ کے نبی ہیں تو یہ گویا کہ ایک بہت بڑی مضبوط دلیل ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی یہ واقع مریم یہ واقعہ مریم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر ایک مضبوط دلیل ہے اور باقی رہی یہ بات کہ بچی وہ بابرکت تھی تو اس زمانے کے لوگ ایسے لوگوں کو بابرکت سمجھتے تھے آج کل جہالت کا دور ہے آج کل جو بچہ دین کے ساتھ منسلک ہو جائے قرآن پڑھنے لگ جائے اس کو حکارت سے دیکھا جاتا ہے یہ جہالت ہے حالانکہ دین کا علم حاصل کرنا یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑا انعام ہے اور جو دین کے علم حاصل کرنے کے لیے گھر سے نکلتا ہے اللہ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان فرما دیتے ہیں اس کے بہت بڑے فضائل ہیں یہ بحث الگ ہیں لیکن اس زمانے میں وہ لوگ اس کو بڑا معزز اور اپنے لیے مقدر کی بات سمجھ رہے تھے اس لیے آپس میں جگڑنے لگے اس کا ذکر آگے آ رہا ہے ماکم تلدیم عید یختسم جب وہ آپس میں جگڑنے لگے تو فرمایا غالی کمن امبا غروخ یہ غیب کی خبریں ہیں ہم آپ کو وہی کر رہے ہیں وہ ماکم تلدیم عید یلقون اکلام جب سب آپس میں دلائل دینے لگے دلائل سے بات واضح نہ ہوئی دلیل سب کی بھاری محسوس ہوئی تو انہوں نے کہا کہ ہم اس طرح کرتے ہیں کہ قرآن اندازی کرتے ہیں اور قرآن اندازی کے ذریعے جس کے قرآن میں سیدہ مریم کی پرورش آ گئی اس پر سب راضی ہو جائیں گے سب اس بات پر متفق ہو گئے اب وہ تورات لکھ رہے تھے تورات کی تعلیم حاصل کر رہے تھے اور تورات کے لکھنے کے لیے ان کے پاس قلمیں تھیں انہوں نے کہا کہ بہت پانی کے اندر قلبے ڈالتے ہیں جس کی قلم پانی کے الٹے رخ پر بہنے لگ گئی تو وہ گویا کہ جیت گیا اور باقی جس کی قلم پانی کے سیدھے رخ پر جہاں پانی جا رہا ہے وہاں تو ہر چیز چلی جاتی ہے چلی گئی تو وہ ہار جائے گا انہوں نے اپنی قلمیں ڈالی اب قلمیں ڈالتے ہوئے ان میں زکریہ علیہ صلاحت والسلام بھی موجود تھے جو اللہ کے برگزیدہ نبی بھی تھے اور بیت المقدس کے امام بھی تھے وہ ان میں موجود تھے انہوں نے اپنی قلم ڈالی سب نے اپنی قلم ڈالی تو اللہ کے حکم سے قلم زکریہ علیہ السلام کی پانی کے پانی کے الٹے رخ پر چلنے لگ گئی تو گویا کہ ذکریہ علیہ الصلاۃ والسلام کی پرورش اللہ کو پسند آئی فرمایا آپ اس وقت ان کے پاس نہیں تھے کیا مطلب کہ آپ ہر جگہ موجود نہیں ہیں آپ تو پیدا بھی نہیں ہوئے تھے وہ تو آپ کی پیدائش سے کئی سو سال پہلے کا واقعہ ہے بعض لوگ یہ جہالت کی وجہ سے یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ اللہ کے نبی جو ہے نا ہر جگہ موجود ہوتے ہیں صرف اللہ ہی ہر جگہ موجود ہے اللہ کے علاوہ کوئی اور کسی جگہ پر موجود نہیں ہے ہر جگہ اس کا علم محیط ہے ہر جگہ پر اللہ کی ذات موجود ہے اپنی قدرت اور اپنے علم کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ ہر پوری تعینات کے اندر ہے تو فرمایا کہ وہ آپ ان کے پاس نہیں تھے جب وہ کل میں ڈال رہے تھے ایو ہم یقف المریم کس بات پر کہ کون مریم کی کفالت کرے گا تو گویا کہ قرآن اندازی کی قرآن اندازی کا کیا حکم ہے یہاں بات آ گئی قرآن اندازی کی قرآن اندازی کا حکم یہ ہے کہ جہاں کوئی چیز مشترک ہو اور سب کے حقوق برابر ہوں اور پھر ان میں قرآن اندازی ڈال کی جائے کہ قرآن اندازی میں کون سا حصہ کس کے مقدر میں آتا ہے تو یہ جائز ہے مثلا مکان ہے چار بھائیوں کا مشترکہ ہے اب اس کے اندر چار کمرے ہیں اب سب نے جو ہے نا ایک ایک کمرہ لینا ہے اب اب اس میں جو ہے نا یہ بالکل آسان طریقہ ہے کہ آپ قرآن اندازی ڈال لیں فلاں کمرہ بڑے بھائی کے اب حصے میں فلاں اس سے چھوٹے کے فلاں اس سے چھوٹے سے فلاں اس کے چھوٹے کے حصے میں آ جائے گا یہ درست ہے اسی طرح چارے میں بٹوارہ ہوتا ہے چارے میں کچھ حصہ دار ہوتے ہیں ان میں بٹوارہ کر دیا اب یہ قرآن اندازی ڈالی جاتی ہے کہ کون سا حصہ کون لے جائے گا یہ درست ہے لیکن زمانہ جاہلیت میں جو قرآن اندازی کرتے تھے وہ یوں کرتے تھے کہ ایک عرض کیا اور زبا کرنے کے بعد وہ قرآن دازی کے تیر چلائے اور تیر جس کی طرف رخ آ گیا جس کے قرآن نکل آیا وہ سارا گوشت لے جاتا گویا کہ یہ جوا اور کیمار کی صورت بن جاتی اور باقی جو تھے جو ہار جاتے وہ اس کی قیمت ادا کرتے تو یہ جوا اور کیمار ہے یہ درست نہیں ہے قرآن دازی ایسے حقوق کے مشترک میں جائز ہے جہاں سب کے حقوق برابر ہوں اور پھر حقوق کو تقسیم کر اب بٹوارے میں وہ چیز دینی ہے تو اس لیے خورا کریں گے کہ کس قصے میں کون سا حصہ آتا ہے یہ بالکل درست ہے وہ محکمت دہلی میں فرمایا آپ ان کے پاس نہیں تھے جب وہ جھگڑ رہے تھے آپ ان کے پاس موجود نہیں تھے آپ جو ہے نا یعنی اس وقت پیدا بھی نہیں ہوئے تھے تو گویا کہ ایک تو مسئلہ یہاں سے یہ واضح ہوا کہ قرآن اندازی کرنا یہ جائز ہے حقوق مشترک میں اور دوسرا مسئلہ یہ معلوم ہوا کہ ہر جگہ موجود صرف اللہ کی ذات ہے اور اللہ کے علاوہ کوئی کسی جگہ پر موجود نہیں یہ بعض لوگوں نے جہالت کی وجہ سے یہ عقیدہ بنایا ہوا ہے اللہ تعالی ہم سب کو رائے ہدایت نصیب فرمائے ہم سب کو قرآن و سنت پر عمل کی توفیق عطا فرمائے وما توفیق توحفی اللہ